बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जिन्नात की बारात कैसे जाती है, किस तरह तमाम जिन्नात अपने दोस्तों के साथ मिलकर उस बारात में शिरकत करते हैं, और हम आपको ये भी बताएंगे कि जब एक इंसान का जिन्नात से सामना हुआ तो तमाम जिन्नात ने उस इंसान के साथ क्या किया, और वो तमाम जिन्नात उस इंसान को जिन्नों की शादी पर क्यों लेकर गए। और आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि हम तमाम इंसान जिन्नात से कैसे बच सकते हैं, यानी कौन सा काम करने से जिन्नात से बचा जा सकता है और जिन्नात किन जगहों पर रहते हैं। इन तमाम तर सवालात के जवाबात जानते हैं इस वीडियो में। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा ताकि आपको सारी मालूमात एक ही वीडियो में मिल जाए। नाजरीन, ये किस्सा एक गांव के बाबा हाजी मुनसिफ दाद का है, जो गांव के हर फर्द को अच्छी तरह से याद है। ये बड़ी अजीब कहानी है। मुनसिफ दाद बहादुर आदमी था। रात हो या दिन वो सफर करने से नहीं घबराता था। 4 बहनों का इकलौता भाई था। बला का फुर्तीला और निडर आदमी था, और जिसके पीछे माँ और बहनों की दुआएं हों तो उसे क्या फिक्र हो सकती है। सो वो भी अल्लाह का नाम लेकर चल पड़ा। मंडी उस गांव से काफी दूर थी और उसे ये सफर अपने बैल को लिए पैदल तय करना था। सो वो चल पड़ा। गर्मियों का मौसम था और जुलाई का महीना था, मगर घर से बाहर खुली फिजा में आते ही मुनसिफ दाद की तबीयत खिल सी गई। हर तरफ खुनक हवाओं ने उसकी सुस्ती दूर कर दी और वो गुनगुनाते हुए चलने लगा। अचानक उसे अपने आसपास से हंसने और खिलखिलाने की आवाजें आने लगी। एक लम्हे तो उसके कदम रुक से गए। बहादुरी अपनी जगह थी, ताहम वो इंसान था, और अचानक रोनमा होने वाली कोई भी चीज से इंसान बौखला जरूर जाता है। सो एक साने को तो उसके जिस्म पे रोंगटे खड़े हो गए और वो अपने इर्द गिर्द देखने लगा, मगर उसे कुछ नजर न आया। आवाज आई, तुम आदमजाद हो, तुम हमें नहीं देख सकते जब तक कि हम खुद ना चाहें। अपने बेहद करीब की उस आवाज ने मुनसिफ दाद के कदम रोक दिए और वो दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी का विर्द करने लगा। डरो मत, खुशकिस्मत हो कि हमसे टकराए हो। अगर किसी गैर मुस्लिम के सामने होते तो इस वक्त तुम यहाँ ना होते। मुनसिफ दाद के कानों से आवाज आई। इन लफ्जों ने उसे ये तो बता दिया कि जो भी गैर मराई मखलूक है वो है तो मुसलमान। तो उसके दिल को थोड़ा हौसला हुआ, और वैसे भी वो जीदार आदमी था और कलामे पाक का विर्द उसकी जुबान पे जारी और सारी था, वो भी हमेशा की तरह। और जब कलामे बरहक एक मुसलमान के सीने में हो और वो विर्द जुबान भी हो तो कोई भी गैर मराई मखलूक उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। आवाज आई, आंखें बंद कर दो और फिर खोल दो, मैं तेरे सामने खड़ा हूँगा। मुनसिफ दाद ने आंखें बंद कर ली और बिस्मिल्लाह पढ़कर जब आंखें खोली तो अपने सामने पिस्ता कामत 3 जिन देखे। उनकी आंखें सुर्ख और पलकों की बना थी, जो देखने वाले को खौफजदा कर देती थी। बाल भी सुर्ख थे और उनकी जिल्द चमकती हुई महसूस होती थी। सिर्फ एक लम्हे को मुनसिफ दाद को जरा अजीब सा लगा, मगर दूसरे ही लम्हे वो काफी संभल चुका था। अस्सलामु अलैकुम। मुनसिफ दाद ने तीनों जिनों को सलाम किया। वालेकुम सलाम, बाकायदा जवाब दिया गया। चलो। उनमें से एक ने मुनसिफ दाद को चलने को कहा तो मुनसिफ दाद समेत वो भी बैल को लिए चलने लगे। कहाँ से आए हो और इतनी रात गए घर से निकलने की क्या जरूरत थी? कुछ पता भी है कि रात का कौन सा पहर चल रहा है? एक जिन ने एक साथ कई सवाल कर डाले और जवाब में मुनसिफ दाद ने सारा किस्सा कह सुनाया। चलो, अच्छा है माँ का कहा तुमने माना, तभी हमसे मिले हो। ये यकीनन तुम्हारी माँ की दुआ है, वरना इस वक्त तो भूत प्रेत और चुड़ैले और देव सब आजाद होते हैं। वीराना हम सब का मस्कन होता है। आइंदा जरा सोच समझ के घर से बाहर निकलना। हर बार हम तुम्हें नहीं मिलेंगे। आपका नाम क्या है
اور آپ تینوں آپس میں کیا لگتے ہیں اور آپ اس وقت کہاں جا رہے تھے؟ منصف داد نے بھی ایک ساتھ کئی سوال کر ڈالے۔ میرا نام نستور ہے اور یہ میرے دوست ہیں۔ ہم تینوں اپنے ایک دوست کی شادی پہ جا رہے تھے کہ تم سامنے سے بیل کو لے کے آتے دکھائی دیے۔ پہلے تو ہم حیران ہوئے کہ یہ کون بے وقوف ہے، پھر یہ سوچ کے تمہاری طرف بڑھے کہ کہیں تم بدروحوں کے ہتھے نہ چڑھ جاؤ۔ جس طرح روز قیامت تم لوگ اپنے کیے کے جواب دہ ہوں گے، اسی طرح ہم سب بھی اللہ پاک کو جواب دہ ہوں گے، اسی لیے ہم تمہاری مدد کو آگے بڑھے تھے۔ بہت شکریہ۔ منصف داد دل سے نستور کا شکر گزار ہوا۔ ہمارے دوست کی بارات ہے، تم ایک طرف کو ہو جاؤ۔ ہماری برادری میں سب ایک جیسے نہیں ہوتے، کوئی تمہیں نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ منصف داد قریب ہی ایک اگی ہوئی جھاڑی کے پیچھے جا چھپا۔ ہر طرف ہنسنے کی آوازیں تھیں۔ منصف داد کو صرف روشنی نظر آ رہی تھی اور روشنی برادر نظر نہیں آ رہے تھے۔ وہ کچھ گا بھی رہے تھے لیکن ان کی بولی کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ جس ساز پر وہ گا رہے تھے اس کا ردم بہت من مو لینے والا تھا، ایسا سر تال کہیں نہیں سنا تھا۔ وہ روشنی کا سیلاب ایک بڑے سے بہڑ کے درخت پہ چڑھ گیا۔ منصف داد کو ایک دم گویا سردی سی لگنے لگی۔ نکل آؤ، نستور کی آواز پہ منصف داد باہر نکلا۔ یہ سب مجھے نظر کیوں نہیں آ رہے تھے آپ کی طرح؟ آدم زاد عام حالت میں جنات کو دیکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتا جب تک کہ جن خود آدم زاد کے سامنے خود کو ظاہر نہ کر دے، ماسوائے بہت چھوٹے بچوں کے۔ ہاں، تبھی مائیں شام کے وقت بچوں کو باہر نکلنے نہیں دیتی۔ منصف داد نے نستور کی بات کی تصدیق کی۔ ہاں، یہی بات ہے۔ وہ چلتے جا رہے تھے اور صبح کاذب کی روشنی دکھائی دینے لگی۔ اب تم جاؤ، یہ وقت ہم جنات کا واپس اپنے اپنے مسکن میں جانے کا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر میں اذانیں ہو جائیں گی۔ اب تمہیں کوئی ڈر نہیں، ہمیں شادی میں بھی شرکت کرنی ہے، پہلے ہی تمہاری وجہ سے ہمیں دیر ہو گئی ہے۔ نستور بھائی، ہم نے تو سنا تھا کہ جنات بہت نقصان دہ ہوتے ہیں، مگر آپ نے تو میری مدد کی ہے، کوئی نقصان نہیں پہنچایا مجھے۔ بتایا تو ہے تمہیں کہ ہم جنات میں بھی مسلمان اور غیر مسلم ہوتے ہیں۔ غیر مسلم تو کسی صورت انسان کے ہمدرد نہیں ہو سکتے۔ ہاں، ہم مسلمان تب تک آدم زاد کو نقصان نہیں پہنچاتے جب تک کہ وہ ہمیں نقصان نہ پہنچائیں۔ مگر ہمیں تو آپ نظر ہی نہیں آتے نستور بھائی، تو ہم کیسے آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ منصف داد نے جاننا چاہا۔ بے شک تم انسان ہمیں عام حالت میں نہیں دیکھ سکتے، اسی لیے تو اعوذ باللہ اور پھر بسم اللہ پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے تم کو۔ نستور بھائی، کیا ہمارے گھروں میں بھی موجود ہوتے ہیں؟ نہیں، جہاں آبادی ہو وہاں ہم اپنا مسکن نہیں بناتے، اور خاص کر مسلمانوں کے گھروں میں کہ وہاں کلام اللہ پڑھی جاتی ہے۔ ہم ہر اس جگہ ہوتے ہیں جہاں پاکی کا خیال نہ رکھا جائے۔ ہر ناپاک جگہ، ہر ویران جگہ ہمارا مسکن ہوتا ہے، لیکن متقی جنات پاکیزہ جگہوں پر رہتے ہیں۔ چلو اب جاؤ، تمہیں دیر ہو رہی ہے اور ہمیں بھی۔ ایک آخری بات، آپ جنات سے بچنے کا کوئی طریقہ بہت آسان ہے، صرف کلام اللہ، خود کو پاک صاف رکھنا، گھر کو پاک صاف رکھنا۔ گھر میں کلام اللہ کی آواز جب گونجتی ہے تو تمام شیاطین تک بھاگ جاتے ہیں، ہر بلا بھاگ جاتی ہے۔ ویسے بھی مسلمان جو اللہ پاک کا ذکر کرتا ہو، اس کے قریب کوئی بدروح، کوئی شیطان نہیں آ سکتا، کوئی جن اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ یہ کہہ کر نستور نے اللہ حافظ کہا اور ایک دم غائب ہو گیا۔ قریب کہیں صدائے حق کی آواز آنے لگی اور منصف داد نے قدم تیز اٹھانے شروع کر دیے تاکہ معبود برحق کے سامنے سجدہ ریز ہو سکے کہ وہی لائق عبادت ہے اور اس کے آگے جھکنے میں ہماری بہتری اور کامیابی ہے۔ ناظرین، آپ نے سنا کہ جنات سے کیسے بچا جا سکتا ہے اور کس طرح ان جنات نے بارات میں شرکت کی، لیکن آپ یہ نہیں جانتے کہ جنات کی شادی کیسے ہوتی ہے۔ یہ معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ یہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ ہم اسلام سے متعلق ایسی ویڈیوز لاتے رہتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبائیے تاکہ جب ہم اگلی ویڈیو اپلوڈ کریں وہ ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ جائے۔ اللہ حافظ۔